हालेलुया। अच्छा, शुक्रिया, सब बैठ जाए। जब हम खुदा के पास आते हैं तो बाइबल में लिखा है वो किसी को भी तृष्णा नहीं जाने देगा, मगर जिस पैमाने से तुम नापते हो तुम्हारे लिए उसी पैमाना से, यानी जिस नीयत से हम खुदा के पास आते हैं खुदा भी हमें वैसे ही लौटाता है। अगर आप इस गरज से हैं कि वो कल आज बल्कि अब तक यकसा खुदा है और कुदरत वाला है, तो वो यकीनन आपकी जिंदगी के अंदर मोजज़ा करेगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अगर आप चाहते हैं कि आप रूहानी तौर पर मजबूत हो तो आपको फिर खुदा के साथ और चर्च के साथ भी वफादार होने की जरूरत है। यहाँ पर पिछले इतवार एक भाई मुझे मिले हैं, वो डॉक्टर वाले से। आप खड़े हो सकते हैं? ये डॉक्टर वाले से हैं। उस गांव में खुदा ने मुझे बड़ा इस्तेमाल किया, तो ये मुझे बता रहे थे कि मैंने भी आपसे बपतिस्मा लिया है और वहाँ पे बेदारी का काम ये जानते हैं कि बड़ा जोर शोर से हुआ था उस दौर के अंदर। सैकड़ों के हिसाब से वहाँ पे लोगों ने बपतिस्मा लिए, बल्कि नहर कितनी दूर है, 2-2.5 मील दूर है उस पानी वाला जो सुबह है। तो गांव से तो पैदल लंबी लाइन, इतनी लंबी लाइन लगी हुई। तो भाई मंजूर भी बैठा है, इसकी फैमिली में भी, इसकी फैमिली में से 35 लोगों ने, 30 लोगों ने एक दिन में बपतिस्मा लिए थे। वहां पर 30 लोग के गिराकल गालमन इसके ऊपर नीचे थे। तो वो भी मास्टर मीन साहब है, उन्होंने कहा था कि अगर उसको कोई कन्वे नहीं कर सकता था कि वो AARP के पक्के थे वो बंदे, तो वो कहता मुझे कोई मतलब कन्वे करेगा तो मुझे कुछ सेटिस्फाई करेगा तो मैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि उस दिन ये बैठे हुए थे और वो कहना मैं बड़ा खुश हुआ कि मैं आपके चर्च में, आप बिल्कुल सामने मैंने दुकान बनाई है और मैं इधर आपके पास हूँ। मुझे बड़ा अच्छा लगा, मुझे वो सारा की सीन याद आया कि उस वहां में मैंने कैसे कैसे काम किया खुदा के लिए। याद रखें, अगर आप चाहते हैं कि आप फ्रूटफुल हों तो फिर आपको कुछ रिजल्ट भी दिखाना चाहिए। लूका की इंजील के अंदर बड़ी खूबसूरत एक वर्स लिखी है। यरूशलेम में से जब मसीह खुदाम गुजर रहे थे तो उसने उस शहर को ये कहा, काश तू ये जानता कि जो सलामती के दिन खुदा ने आपको दिए थे अब वो तेरी आंखों से ओझल हो गए, गुजर गए। यानी जो टाइम खुदा ने हमें दिया है उसकी हमने परवाह नहीं की, लेकिन जब वो टाइम हमारी जिंदगी से चला जाएगा तो फिर क्या होगा? फिर हम दोबारा से उस बरकत को नहीं ले पाएंगे। यानी वो वक्त जो ये बदली जिंदगी खुदा ने हमें दी है ये दोबारा हमें नहीं मिलेगी। ठीक है, काश तू ये जानता कि वो सलामती का टाइम जो तुम्हें दिया गया है तो उसमें गौर करता, अब वो तेरी आंखों से ओझल हो जाएगा, यानी चला जाएगा, तो फिर सारी जिंदगी रोना और दांतों का पीसना होगा। खुदा ने हमें वक्त दिया है, मगर किया, चर्च दिया है, एक खुदा का घर दिया है ताकि हम यहाँ पर उसकी इबादत कर सकें। कभी क्वेश्चन होगा जब हम यहाँ से जाएंगे तो फिर ये नहीं होगा कि आपने कितने घर बनाए, कितना काम किया, कितने बच्चों को कितनी एजुकेशन दी, ये भी, इसका भी कोई सवाल नहीं होगा। अगर सवाल होगा एक ही होगा, तूने इस जिंदगी के अंदर जो टाइम मैंने आपको दिया उसके अंदर आपने मेरे लिए क्या किया, यानी खुदा के लिए क्या किया। सिर्फ एक ही आंसर है, ना आपके बिजनेस का कोई वहां पर है, ना आपकी जॉब का है, आपने खुदा के लिए क्या किया है। जब हम खुदा के लिए कुछ नहीं करते तो फिर उस वक्त लिखा है हमारी खुदा के साथ कोई वाकई नहीं होगी, फिर रोना और दांतों का। आए बाइबल मुकद्दस में से देखते हैं, लास्ट ये मंगल को हम देख रहे थे और उसका बाकी हिस्सा मैं अभी बताऊंगा खुदा की मर्जी के बारे में। खुदा चाहता है कि मेरे लोग मेरी पैरवाई करें। ठीक है, अगर कोई मेरे लायक बनना चाहता है तो
وہ اپنی سلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے. صرف منہ سے کہنے کی بات نہیں ہے کہ میں نے توبہ کی اور بپتسمہ لیا اور میں مسیح ہوں، یہ کافی نہیں ہے. مسیحی زندگی گزارنا یعنی ان دکھوں میں سے گزرنا، یعنی مسیح کی گواہی دینا، یہ بتانا کہ میں مسیح کا پیروکار ہوں، میں اس پر ایمان رکھتا ہوں، یہ آسان نہیں ہے. یہاں پر لکھا ہے کہ اگر کوئی میرے لائق بننا چاہتا ہے، اگر ہم متی کی انجیل اس کا 16واں باب 24 پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ اپنی سلیب اٹھائے اور میرے پیچھے آئے. خدا چاہتا ہے کہ آپ میری گواہی دیں، اس لائق بنے، اور اس نے ہمیں چنا، بلایا ہے، مقرر کیا ہے، اور اس لیے وہ کہتا ہے تم نے نہیں چنا بلکہ میں نے تجھے چنا ہے. بھائی اگر اس نے چنا ہے تو پھر اس کا وہ حساب لے گا، پوچھے گا آپ سے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں اور سروائیو کر رہے ہیں. ضروری یہ ہے کہ آپ کے پاس وقت کتنا ہے، آپ اس وقت کو کیسے ضائع کر رہے ہیں. اس کے بعد جب وہ وقت ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا تو پھر کیا کہیں گے ہم؟ رومیو 12 باب اس کی پہلی دوسری آیت ہم نے پڑھی تھی، لکھا ہے ہمیں وہ بننے کی ضرورت ہے جو ہم ہیں. ہم کیا ہیں؟ اس کے بیٹے ہیں، اس کے لوگ ہیں، اس کے خون سے خریدے گئے ہیں. ہم گواہی کے لیے ہیں، ہمیں اس نے چنا ہے. ہر حال کے اندر ہم اس کے نام کو جلال دیں گے، ہم ظاہر کریں گے ہم اس کے لوگ ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. یہ مسائل، یہ دکھ، یہ پرابلم، یہ کبھی بھی انسان سے جدا نہیں ہوگی. لکھا ہے کہ انسان جو عورت سے پیدا وہ دکھ سے بھرا ہوا ہے، یہ ٹریل، مشکلیں. لیکن لوگ ان حالاتوں کی پرواہ نہیں کرتے، وہ اس بات کی پرواہ کرتے ہیں کیا ہم اس کے بیٹے ہیں، کیا ہم اس کے خاندان کے ہیں. جب ہم اس کے خاندان کے ہیں تو پھر ہم اس جیسی باتوں کو پورا کرتے ہیں، اس کی مرضی کو پورا کرتے ہیں. لکھا ہے جب دوسرے کرنتھیوں 5واں باب اس کی 7ویں آیت میں ہم نے پڑھا تھا، لکھا ہے کہ جو کوئی مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، یعنی آپ بدلے ہیں، آپ عام مسیح نہیں ہیں. یعنی ہر مسیحی اس کی گواہی نہیں دے سکتا. گواہی وہ ہوگا جس کو چنا ہے اس نے اور موقع دیا ہے وہ توبہ کرے اور بپتسمہ لے، اس کے خاندان کے اندر شامل ہو، پھر مقرر ہو گیا، وہ مہر لگ گئی اس کے اوپر، تب تم میرے گواہ ٹھہرو گے. اس گواہی کو مضبوط کرنے کے لیے یہ مسیح خدا نے کہا تھا ٹھہرے رہو جب تک تمہیں قوت کا لباس. شاید ہم اس لیے کمزور ہیں کہ ہمارے پاس پاکرو نہیں ہے. شاید ہم اس لیے اس کی گواہی نہیں دے پاتے کہ ہم نے اس کے اوپر سٹرگل نہیں کی، ہم اس کی حضوری میں نہیں بیٹھے. جب آپ اس کی حضوری میں ٹھہریں گے تو وہ آپ کو دوسرا مددگار دے گا جو آپ کو گواہی کے لیے قائم رکھے تاکہ آپ اس کی گواہی دے سکیں. اور بائبل کہتی ہے یہ دنیا جو ہے یہ مصیبتوں کے لیے ہے، مشکلوں کے لیے ہے، لیکن خدا کے لوگ مصیبتوں کے لیے مصیبتیں آئیں گی. لیکن کہتا ہے صادق گرتا ہے لیکن وہ گرا نہیں رہتا، خدا اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے. لیکن شریر گرتا ہے اور اسے اٹھانے والا کوئی نہیں ہوتا. لیکن صادق گرتا ہے تو اسے گرا نہیں رہنے دیتا، خدا اسے اٹھا کھڑا کرتا ہے. اور اسی لیے خدا چاہتا ہے کہ اب تم گواہی ہو، میرے نئے مخلوق ہو. تو ہم دو چیزیں دیکھ رہے تھے، ایک ہم نے دیکھی، دوسری دیکھیں گے. خدا کی دو طرح کی مرضیاں ہیں. نمبر 1 پہلی مرضی ہے خود مختاری کی مرضی ہے، اس کے بارے میں ہم نے دیکھ لیا تھا. دوسری بات ہے خدا کے حکم کے ماننے کی مرضی ہے. جو خدا کا حکم ماننا ہے اس کے بارے میں لکھا ہے حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. تو حکم ماننے کی کون سی مرضی ہے؟ آئیں بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں. متی کی انجیل اس کا 7 باب اور اس کی 21 آیت ہم دیکھیں گے. 7 کی 21 آیت کے اندر لکھا ہے جو مجھ سے ہے خداوند کہتے ہیں
ان میں سے ہر ایک سامان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے۔ یہ ہے حکم ماننے کی مرضی، یعنی ہر کوئی سامان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوئے گا، لیکن وہ ہوگا جو اس کے باپ کی مرضی یعنی یسوع مسیح کی مرضی پر چلتا ہے۔ اب مرضی پر چلنے والا تو گواہ ہے، وہ دکھ کے اندر مشکل کے اندر سروائیو کرتا ہے، وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں، وہ اس بات کی پرواہ کرتا ہے کہ یسوع مجھے کیا کہتا ہے۔ میں نے لوگوں کی مرضی کو پورا نہیں کرنا بلکہ میں نے یسوع کی مرضی کو پورا کرنا۔ مجھے یسوع نے چنا ہے، مقرر کیا، لوگوں نے مقرر نہیں کیا۔ آج لوگوں کو لوگ مقرر کرتے ہیں اور اسی لیے لوگ خدا سے دور ہو جاتے ہیں۔ جو اس بات کو جانتے ہیں کہ مجھے یسوع نے مقرر کیا ہے، پھر وہ لوگوں کی پرواہ نہیں کرتے، پھر وہ اس بات کی پرواہ کرتے ہیں جو یسوع نے اسے کہی ہے۔ تو یسوع نے اسے کہا ہے کہ یہ دکھ ہے، یہ میری گواہی دینا، میری خدمت کرنا یہ آسان نہیں ہے۔ اگر کوئی میرے لائق بننا چاہتا ہے تو اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے آئے۔ یعنی ان دکھوں میں سے یہ حالات، یہ ضروری نہیں ہے کہ لکڑی کی صلیب بنائیں اور اٹھا کے چلتے پھرے گا، یہ یسوع نے کہا صلیب اٹھائیں۔ صلیب دکھوں کی نشانی ہے، وہ اسی طرح کے دکھ ہوں گے، آپ کے لیے مسائل حالات ایسے ہوں گے تاکہ آپ گمراہ ہو جائیں گے، بھٹکیں گے، لیکن خدا نے پہلے سے کہا کہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ آسمانی باپ کی مرضی پر چلیں، آپ کا مقام ہو، جو یہاں پر 21 آیت ہم نے پڑھی ہے، جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں ان میں سے ہر ایک سامان کی بادشاہی میں داخل نہ ہوگا۔ یہ کنفرم بات ہے۔ یہ جج صاحب اگر لوگوں کی مرضی پر چلتے رہیں گے تو آسمان پر آپ کے لیے کوئی مقام ہی نہیں ہے۔ دیکھا، دنیا کے لوگ دنیا کو خوش کرتے ہیں لیکن خدا کے لوگ خدا کو خوش کرتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ تو ہم جج کریں، اپنی زندگی کو دیکھیں کہ ہم کس کو خوش کر رہے ہیں۔ کیا ہم لوگوں کی باتوں کو سنتے ہیں، اس پر چلنا شروع کر رہے ہیں؟ کیا ہمارے پاس اور بہت سارے مسائل ہیں؟ میں یہ اکثر یہ کہتا ہوں کہ ابلیس بڑا مکار ہے، اس نے اگر خدا سے دور کرنا ہو تو کبھی پر ایسا کرتا ہے آپ کو بہت زیادہ بزنس دے دے گا، یعنی مصروف زیادہ کرتے ہیں، یعنی بہت زیادہ پیسے دے دے گا، آپ الجھ جائیں گے، آپ خدا سے آپ کا دھیان ادھر ادھر ہو جائے گا، آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہوگا۔ یہ بھی اس کا ایک مرحلہ ہے خدا سے دور کرنے کا۔ لیکن خدا کے لوگ جو ہیں وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں اگر یہ برکت آئی ہے تو یہ اسی سے آئی ہے جس نے مجھے چنا ہے۔ وہ اس سے جدا نہیں ہوتا، وہ جانتا ہے کہ بائبل میں لکھا ہے تم مجھ سے جدا ہو کر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ وہ کہتا ہے میں اس سے کیوں دور جاؤں، اللہ کیوں رہوں، میں اس سے کبھی دور نہیں ہو سکتا۔ جہاں پر کہتا ہے خدا ہے وہاں پر اس کے لوگ ہیں، یعنی وہ جانتا ہے جہاں پر میرا خدا ہوگا وہاں پر ہی میں ہوں گا۔ ایک اور حوالہ ہم دیکھتے ہیں، پہلا تسلونیکی اس کا 4 باب، اور 4 باب اور اس کی 30 آیت میں پڑھوں گا۔ یہاں پر 4 کی 30 آیت کے اندر لکھا ہے، چنانچہ خدا کی مرضی یہ ہے کہ تم پاک بنو، یعنی حرام کاری سے بچے رہو، اور ہر ایک تم میں سے پاکیزگی اور عزت کے ساتھ اپنے ظرف کو حاصل کرنا جانے۔ 5ویں آیت میں پڑھوں گا، نہ شہوت کے جوش سے ان قوموں کی مانند جو خدا کو نہیں جانتی، یعنی جو خواہشوں کے جوش سے زندگی گزارتے ہیں، دیکھا وہ خدا کو نہیں جانتے۔ جو خدا کو جانتے ہیں وہ خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ بھی خدا کیا چاہتا ہے میری زندگی سے؟ خدا یہی چاہتا ہے کہ آپ اس کے لیے گواہ ہو۔ جتنا ٹائم خدا نے ہمیں اس دنیا میں دیا ہے تو وہ
وہ امید رکھتا ہے کہ یہ میرا بیٹا یا بیٹی یہ گواہی بنے گی. ہاللیلویا. وہ ہمیں گواہی کے لیے چنتا ہے. 5واں باب میں پڑھوں گا یہاں پر ہی، پہلا تسلونیکیوں 5واں باب اس کی 18ویں آیت. یہ بھی بڑی زبردست ورس ہے، بلکہ 16ویں میں پڑھے گا ہر وقت خوش رہو. یہ بہت چھوٹی آیتیں ہیں دو بائبل کے اندر. یہ 16ویں آیت لکھا ہے ہر وقت خوش رہو. آیت ختم. 17ویں آیت بلا ناغہ دعا کرو. سمال چھوٹی سی آیت بلا ناغہ دعا کرو. اب یہاں پر پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنے ہیں جو بلا ناغہ دعا کرتے ہیں. خدا چاہتا ہے چند لوگ، چند. پھر اگلی آیت اگر دیکھیں 18ویں آیت جو پڑھنا چاہتا ہوں میں، وہاں نے کہا ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خداوند کی یہی مرضی ہے. یعنی ہر بات میں اس کی شکر گزاری کریں. اگر مسائل ہیں تو کوئی بات نہیں ہے. لوگ مسائل کو دیکھ کر خدا سے دور ہو جاتے ہیں. لوگ ضرورتوں کو دیکھ کر خدا سے دور ہو جاتے ہیں. لوگ بیماری میں خدا سے دور ہو جاتے ہیں. لوگ بے روزگاری کے اندر خدا سے دور ہو جاتے ہیں. تو یہاں لکھا ہر بات میں اس کی شکر گزاری کرو کیونکہ تمہاری بابت خداوند کی یہی مرضی ہے. یہ اس کے لوگ ہیں، یعنی اس کے خون سے خریدے گئے ہیں، اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں جن کو اس نے بلایا، چنا اور مقرر کیا ہے تاکہ یہ پھل لائیں اور ان کا پھل ہمیشہ قائم رہے. ہاللیلویا. تو پھر یہاں پر بڑی خوبصورت بات ہے کہ ہم کس طرح زندگی سروائیو کر رہے ہیں. جب نے 16ویں 17ویں آیت پڑھی ہے، وہاں پر شمال چھوٹی آیت اور بڑی بہت بڑی بات، ہر وقت خوش رہو. یعنی اگر آپ کے اوپر مسائل ہے تو آپ رنجیدہ لوگ ہوتے ہیں. خدا کے لوگ رنجیدہ نہیں ہوتے. وہ جو دکھ بھی ہیں اس سے خوشی کے ساتھ سہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہر دکھڑا خوشی کے ساتھ سہتے ہیں. اور اس لیے کہتا ہر بات چپ کر رہو، خوش رہو اور بلا ناغہ دعا کرو. یعنی دعا کا مطلب ہے خدا کے ساتھ باتیں کرنا. دعا آپ کا ملاپ کراتی ہے باپ کے ساتھ. جب آپ بولنا شروع کرتے ہیں تو آپ کو کوئی سنتا ہے. اب یہاں پہ مخاطب ہوں میں آپ کے ساتھ تو آپ مجھے سن رہے ہیں. جب آپ خدا کی حضوری میں بیٹھے بولیں گے، اس لیے تو کہا جاتا ہے جب پریئر سٹارٹ ہوتی ہے تو آپ بولیں، خدا کو کہیں. تو بہت سے جو لب ہے وہ بند رہتے ہیں، بھائی وہ خاموشی کے ساتھ ہی چلے جاتے ہیں. ویسے جو مانگتے ہیں اس سے ملتا ہے، جو ڈھونڈتے ہیں وہ پاتے ہیں، اور جو کھٹکھٹاتے ہیں ان کے لیے کھولا جاتا ہے. اور بہت سارے لوگ پھر چلاتے ہیں، اس کو کہتے ہیں میں تیرے پاس آیا ہوں، تیرے پاس آئی ہوں، خدا مجھے جواب دے. میں آج یہاں سے تشنا نہیں جانا، میں نے بیماری کی حالت میں نہیں جانا، میں نے اس مشکل کی حالت میں نہیں جانا تیری حضوری سے. تو بائبل میں لکھا ہے خدا پھر ان کی دعا کو سنتا اور کیا کرتا ہے؟ جواب دیتا ہے. اور پھر وہ گواہی کے ساتھ آتی ہے. پھر وہ کہتے ہیں ہاں میں خدا کی دل میں گیا اور خدا نے میری زندگی میں معجزہ کیا، میری زندگی میں خدا نے یہ معجزہ کیا. تو پھر ہم اس کے لیے گواہی ہیں. پہلا یوحنا 2 باب اگر ہم دیکھتے ہیں، پہلا یوحنا 2 باب اس کی 17ویں آیت میں پڑھوں گا. یہاں پر لکھا ہے دنیا اور اس کی خواہشیں دونوں مٹ جاتی ہیں لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا. بھائی جن باتوں کی ہم قدر کرتے ہیں، جس کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں، جس کے لیے ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں، جس کے لیے ہم ٹائم ضائع کر رہے ہیں، وقت ضائع کر رہے ہیں جو خدا نے ہمیں دیا ہے، لکھا ہے یہ سب کچھ مٹ جائے گا. یہاں پر کوئی اینٹ کے ساتھ اینٹ باقی نہ رہے گی جو گرا نہ دی جائے. تو یہاں پر بائبل کے اندر لکھا ہے جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا. ہاللیلویا. اب میری بات نہیں ہے جو ابد تک، یعنی وہ جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے. خدا کیا چاہتا ہے؟ خدا چاہتا ہے کہ لوگ میری مرضی کے مطابق چلیں. یعنی میرے بیٹے بیٹیاں وہ خدا کی مرضی کے مطابق چلیں، اپنی زندگی گزاریں. خدا نے اسی لیے انسان کو بنایا کہ وہ خدا کو فالو کرے. اور خدا انسان کے ساتھ باتیں کرتا تھا. لکھا ہے پہلا آدم جس کے ساتھ خدا بہت پیار کرتا تھا اور وہ چاہتا تھا یہ خود مختار رہے.
लेकिन उसने नाफरमानी की और वो नाफरमानी का गुनाह दुनिया के अंदर फैल गया और खुदा से दूर हो गया। आज भी इंसान नाफरमानी के सबब से, उस गुनाह के सबब से खुदा से दूर है। खुदा ये नहीं चाहता कि ये इंसान मुझसे दूर हो। उसने अपने आप को कामिल इंसान बन के इस दुनिया में भेजा, एक कामिल बेटा बन के इस दुनिया के अंदर आया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए वो हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी के लिए हमें चुना गया है, मुकर्रर किया गया है। और उसके लिए 3 पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह उसकी मर्जी को पूरा करके आप उन बरकतों को हासिल कर सकते हैं। चाहे मुसीबत के अंदर है, प्रॉब्लम के अंदर है, दुख के अंदर है, आप किसी मुश्किल के अंदर है, तो आपके अंदर एक बहुत बड़ा जो हथियार है वो खुदा के साथ जुड़े रहना और उसकी मर्जी को पूरा करना। कैसे? पहली बात है, आप हर रोज बाइबल पढ़ेंगे। जब आप हर रोज बाइबल पढ़ते हैं तो लिखा है ये कलाम तेरे कदमों के लिए चिराग और तेरी राहों के लिए, यानी ये मजबूत बनाता है, ये हमें बताता है कि हमें कैसे खुदा की मर्जी पर चलने हैं। अगर आप कलाम पढ़ नहीं सकते तो आप कलाम सुन सकते हैं। आप कलाम सुने। लिखा है कलाम हमारे लिए जिंदगी है, आपके रूह की खुराक है। जो पाक रूह आपको इनाम में मिला है, अगर आप चाहते हैं कि वो आपकी रहनुमाई करता रहे तो फिर आप खुदा के कलाम को पढ़ें। ये टाइम खुदा ने दिया है, वक्त दिया है। ये खुदा चाहता है कि मेरे लोग जो हैं मेरे आइन से बनारफ ना हो, मेरे आइन से दूर ना हो, मेरे कलाम से उजल ना हो, बल्कि दिन रात इनका इस पर ध्यान हो। यानी आप इसको पढ़ें। अगर आप कामयाब होना चाहते हैं खुदा की मर्जी पर चलें, तो पहली बात है आप हर रोज बाइबल पढ़ें। दूसरा जो पॉइंट है, जो नए हालात हैं, यानी अब जब बदलाव के अंदर आते हैं तो आपने बाइबल को फर्स्ट करना है, यानी कलाम को फर्स्ट अफजल दर्जा देना है। यानी हालात अगर आपके अपोजिट चल रहे हैं, चीजें आपके अपोजिट है, तो आपने उस बात की परवाह नहीं करनी। जो आपके अंदर है, जो सही है, जिसके लिए आपको चुना है, आपको इस बात के लिए नहीं चुना गया कि आप उस दिन के ऊपर मातम करें। जो टाइम आपके पास बुरा है उसके लिए आप अफसुर्दा हो, परेशान हो, आपको इसलिए चुना गया है, आप उसकी शुक्रगुजारी करें, उस वक्त के लिए भी शुक्रगुजारी करें। तो यहाँ पर लिखा है जब आप फर्स्ट खुदा को रखेंगे तो फिर खुदा उन चीजों को बदलेगा। कैसे बदलेगा? आपके अंदर एक फेथ होगा, यानी जो सी चीज आपकी नीड होगी, दरकार होगी आपको। जैसे एनीवे मैं आपको बताता हूँ कि मिसाल के तौर पर आपको घर की जरूरत है, तो आप कहते हैं कि मेरे पास वसाइल नहीं है, मैंने घर लेना है। तो अगर आप अपने वसाइल की तरफ देखेंगे, अपने काम की तरफ देखेंगे, तो आप लॉन्ग टाइम तक नहीं सोच पाएंगे कि मैं घर ले सकूंगा। आप कहेंगे नहीं मेरे पास इतने वसाइल नहीं है, ये मैं लॉन्ग टाइम तक भी घर खरीद नहीं सकता। लेकिन अगर आप कलाम पर मबनी है, यानी कलाम आपके अंदर है, तो बाइबल में लिखा है आपके लिए कोई चीज नामुमकिन हो सकती है, लेकिन आपके खुदा के लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं है। तो फिर जब आप बदल जाएंगे, आप अपनी जिंदगी को तब्दील कर चुके होंगे, तो फिर आप उस चीज को बोलेंगे, उस पॉजिटिव लफ्जों के साथ, उस कलाम के साथ बोलेंगे कि ये चीज मेरी जरूरत है। और बाइबल में लिखा है कि ईमानदार ऐसी चीजों को बुलाते हैं जो चीजें नजर नहीं ना आती, उनको भी बुलाते हैं जैसे वो पहले से वहां उनके लिए पड़ी है। ये चीजें आपको कलाम के बाद मिलेगी। जब आपके अंदर ये कलाम होगा तो जो चीजें आप नहीं कर पाएंगे वो बाइबल में आपके लिए पहले से मुकर्रर है। लिखा है ईमान आपके अंदर वो होगा, आप उन चीजों को बुलाएंगे, फिर कहेंगे ये घर मेरी जरूरत है, इस साल मैंने ये घर लेना है, इस साल मैंने ये काम करना है, इस साल मैंने ये काम करना है। तो फिर बाइबल में लिखा है दुनिया के लोग शर्मिंदा हो सकते हैं लेकिन खुदा के लोग शर्मिंदा नहीं होंगे। वो कहेगा चीजों की तुझे जरूरत है, मैं पहले से जानता हूँ कि तुम्हें किन किन चीजों की जरूरत है। वो आन टाइम पर फिर आपकी इस दुआ को रद्द नहीं करेगा बल्कि जवाब देगा। हालेलुया, हालेलुया।
तीसरी बात जो मैं बताना चाहता हूँ, कुछ काम करने के बाद हमें रिजल्ट मिलता है। कुछ काम कभी कभार ऐसा होता है, कुछ करने के बाद हमें रिजल्ट मिलता है। यानी आपने मजदूरी की है, फिर उसके बाद आपको मालिक बुलाएगा भी आज आपने काम किए, ये पैसे ले लिए। लेकिन कुछ रिजल्ट ऐसे हैं, आप काम नहीं भी करते, आपकी नीड है, जरूरत है, कहते हैं हमने तो कुछ भी नहीं किया इस काम के लिए, हमने स्ट्रगल नहीं की, लेकिन ये हमारी जरूरत थी। क्योंकि बाइबल ये कहती है मैं मांगने से पहले जानता हूं कि तुम्हें किन किन चीजों की जरूरत है। फिर आप मौजूदा तरीके से गवाही देते हैं, कहते हैं इसके लिए मैंने स्ट्रगल भी नहीं किए लेकिन खुदा ने मुझे दे दिए। ये कहां से है? ये उस फेथ से है जो आपके अंदर है, ये उस एक्ट से है जो आप कर रहे हैं दुनिया के अंदर। ये वो काम जो आपने खुदा के लिए किया है, ये वो बात सैर हो रही है जो आप खुदा की मर्जी से चल रहे हैं। ठीक है, जब हम खुदा की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं तो फिर खुदा हमारी मर्जी के मुताबिक हमें देता है। ठीक है, जो चाहो तुम्हारे लिए वैसा हो गया। हालेलुया। ये अच्छी बात है कि नहीं अच्छी बात है? तो फिर हमें सर्वाइव करना है खुदा की मर्जी के मुताबिक अपने आप को। कुछ काम करने के बाद हमें रिजल्ट मिलता है जिनसे हमें पता चलता है कि आगे क्या होगा। ये हमें इसके छोटे छोटे काम को पूरा करने से यानी हमें इसका रिजल्ट मिलता है। यानी छोटी छोटी बातें, बहुत सारी चीजें आप इग्नोर कर देते हैं, लेकिन खुदा कहता है, फिर खुदा भी देखता रहता है आपने एक दिन के अंदर मेरी कितनी बातों को इग्नोर किया है। भाई अब सारा दिन खुदा को इग्नोर करते रहे तो शाम को आप यही कहेंगे ना, अच्छा आज का दिन भी फजूल चला गया। फिर हमारे पास जवाब ये है, आज का दिन भी हमारा फजूल चला गया। अगर उस सारे दिन के अंदर आपने खुदा के लिए कुछ भी किया है, बाकी जितने काम भी आप दुनिया के लिए किए हैं, बिल्कुल हो सकता है उसका रिजल्ट ना मिले, लेकिन जो आपने खुदा के लिए किया है उसका रिजल्ट शाम को जरूर आपको मिलेगा। बाइबल में लिखा है हमारा खुदा उम्मीद का खुदा है, ना उम्मीदी का खुदा नहीं है। यहाँ से कुछ नहीं हो सकता, आपने जो चाहा आपके लिए वैसा हो गया है। लेकिन ये उन लोगों के लिए है जो खुदा की मर्जी पर चलते। आए अपनी आंखें बंद करें और देखें कि हम कितने खुदा के साथ वफादार हैं। क्या हमें किस तरह का रिजल्ट मिल रहा है और किस तरह का रिजल्ट हमारी जरूरत है। थैंक यू जीसस, हालेलुया।